گلوکار علی عظمت نے میڈم نور جہاں کے بارے میں نازیبہ اور غیر اخلاقی الفاظ بولے ہیں، جس پر نہ صرف سوشل میڈیا پر بحث چھڑ گئی ہے بلکہ فنکار علی عظمت کے اس بیان پر غصے کا اظہار کرتے ہوئے شدید مذمت کر رہے ہیں۔ تفصیلات کے مطابق پاکستان کے گلوکار علی عظمت نے حال ہی میں ایک انٹرویو کے دوران ملکہ ترنم نور جہاں کے حوالے سے تنقیدی بیان دیتے ہوئے انہیں تفریح کا سماں کہا ہے۔ گلوکار علی عظمت نے سوشل میڈیا پر دیے گئے اپنے ایک انٹرویو میں کہا ہے کہ ماضی میں تفریح کے لیے کچھ نہیں مل رہا تھا، ایسے میں رات کو ٹی وی لگاتے تو ترنم کا ایک شو لگتا تھا جس میں نور جہاں ایک فل ساڑی پہن کر بڑے بڑے بندے اور اوور میک اپ کر کے گاتی تھی۔ پاکستانی شوبس انڈسٹری کی نامور اداکارہ صبور علی کی تصاویر سوشل میڈیا پر سامنے آئی ہیں، جس میں انہیں ایک الگ انداز میں دیکھا گیا ہے۔ اداکارہ صبور علی نے اپنے سوشل میڈیا اکاؤنٹ پر بھی نئے انداز میں لی جانے والی تصاویر شیئر کی ہیں۔ ان تصاویر میں اداکارہ صبور علی کو ایک مغربی لک میں دیکھا جا سکتا ہے، جبکہ ان کا انداز بہت ہی سادہ ہے۔ یہ آؤٹ فٹ ان کے سب سے سنجیدہ ڈیزائنر کا ہے۔ خیال رہے کہ اداکارہ صبور علی اپنے نت نئے انداز اور ملبوسات کے باعث سوشل میڈیا پر کافی متحرک نظر آتی ہیں۔ پاکستان کے معروف اداکار عثمان مختار کی ایک ویڈیو سامنے آئی ہے، جس میں وہ اپنی مہندی کے فنکشن میں ڈانس کرتے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں۔ اداکار عثمان مختار کو اس ویڈیو میں اپنے دوستوں کے ہمراہ ڈانس کرتے ہوئے دیکھا جا سکتا ہے۔ اس ویڈیو میں دیکھا جا سکتا ہے کہ اداکار اپنی مہندی کی تقریب میں اپنے ساتھیوں کے ہمراہ مختلف گانوں پر ڈانس کر رہے ہیں۔ ان ویڈیوز میں شوبس انڈسٹری کے مختلف شخصیات کو بھی جھومتے ناچتے گاتے ہوئے دیکھا جا سکتا ہے۔ خیال رہے کہ پاکستان کے نامور اداکار عثمان مختار کی شادی کی تقریبات کا باقاعدہ آغاز ہو چکا ہے، جس کی تصاویر سوشل میڈیا پر کافی تیزی سے وائرل ہو رہی ہیں۔ پاکستانی اداکارہ کنزا ہاشمی کی منفرد انداز میں تصاویر وائرل ہو گئی ہیں۔ کنزا ہاشمی نے اپنے سوشل میڈیا اکاؤنٹ پر کچھ تصاویر شیئر کی ہیں۔ شیئر کی گئی تصاویر میں دیکھا جا سکتا ہے کہ اداکارہ فراک زیب تن کی ہوئی ہیں۔ ان تصاویر کی خاص بات یہ ہے کہ یہ بلیک اینڈ وائٹ ہیں۔ کنزا ہاشمی کی تصاویر کو مداحوں کی جانب سے بہت پسند کیا جا رہا ہے اور تعریفی کامنٹس کا سلسلہ بھی شروع ہو چکا ہے۔ اس سے قبل اداکارہ کنزا ہاشمی کو ایک بالکل نئے انداز میں دیکھا گیا تھا۔ پاکستانی اداکارہ ماورا حسین کی ویڈیو سوشل میڈیا پر وائرل ہو گئی ہیں۔ ماورا حسین نے اپنے آفیشیل اکاؤنٹ انسٹاگرام پر ایک تصویر پوسٹ کی ہے، جسے مداحوں کی جانب سے بہت پسند کیا جا رہا ہے۔ اس سے قبل ماورا حسین نے انسٹاگرام پر ایک پوسٹ جاری کی تھی۔ جاری کردہ پوسٹ میں اداکارہ کے انسٹاگرام پر 7 ملین فالوورز مکمل ہو چکے تھے، جس کے بعد اداکارہ کی شہرت میں اضافہ ہو گیا ہے۔ اداکارہ ماورا حسین کی فوٹو اینڈ ویڈیو شیئرنگ ایپ انسٹاگرام پر فالوورز کی تعداد 70 لاکھ ہو گئی ہے۔ ماورا کے انسٹاگرام اکاؤنٹ پر 7 ملین فالوورز ہیں، جبکہ خود انہوں نے صرف 57 انسٹا صارفین کو فالو کیا ہے اور اب تک صرف 959 انسٹا پوسٹیں شیئر کی ہیں۔ پاکستانی اداکارہ نیلم منیر کی تصاویر سوشل میڈیا پر وائرل ہو گئی ہیں۔ اداکارہ نے اپنے آفیشیل اکاؤنٹ انسٹاگرام پر اپنی تصویر پوسٹ کی ہے۔ شیئر کی گئی تصویر میں اداکارہ مغربی لباس زیب تن کی ہوئی ہیں۔ اس سے قبل نیلم منیر نے کچھ تصاویر پوسٹ کی تھی، جسے دیکھ کر یہ اندازہ لگایا تھا کہ اداکارہ نے چھپ کر شادی کر لی ہے۔ اداکارہ نیلم منیر نے برائڈل شوٹ کی تصاویر سوشل میڈیا پر پوسٹ کی تھی۔ ان تصاویر میں اداکارہ نیلم منیر کو ایک سفید رنگ کے عروسی لباس میں دیکھا گیا تھا، جبکہ ان کی والدہ بھی ان کے ہمراہ موجود تھی۔ نیلم منیر اس سفید لباس میں بہت خوبصورت اور بہت پیاری نظر آ رہی تھی۔ پاکستان شوبس انڈسٹری کی اداکارہ عروہ حسین کی تصاویر سوشل میڈیا پر وائرل ہو گئی ہیں۔ اداکارہ نے انسٹاگرام پر اپنی چند تصاویر پوسٹ کی ہیں، جسے مداحوں کی جانب سے بہت پسند کیا جا رہا ہے۔ پوسٹ کی جانے والی تصاویر میں اداکارہ عروہ کو دیسی لک میں دیکھا جا سکتا ہے۔ اداکارہ اس انداز میں نہایت خوبصورت لگ رہی ہیں۔ اس سے قبل عروہ حسین نے انسٹاگرام پر اپنی ایک سیلفی پوسٹ کی تھی۔ پوسٹ کی جانے والی تصویر میں اداکارہ عروہ کو سیلفی لیتے ہوئے دیکھا گیا تھا۔ واضح رہے کہ اس سے قبل اداکارہ عروہ حسین نے سماجی رابطے کی ویب سائٹ انسٹاگرام پر اپنی ایک تصویر پوسٹ کی تھی۔ پاکستان شوبس انڈسٹری کی معروف اداکارہ حنا الطاف کی تصویر سوشل میڈیا پر وائرل ہو گئی ہے۔ حنا الطاف نے فوٹو اینڈ ویڈیو شیئرنگ ایپ انسٹاگرام پر اپنی تصویر شیئر کی ہے۔ پوسٹ کی جانے والی تصویر کو مداحوں کی جانب سے بہت پسند کیا جا رہا ہے۔ اس تصویر میں دیکھا جا سکتا ہے کہ حنا الطاف گرے رنگ کی فراک زیب تن کی ہوئی ہیں۔ اس سے قبل اداکارہ حنا الطاف نے فوٹو اینڈ ویڈیو شیئرنگ ایپ انسٹاگرام پر اپنی نئی تصویر شیئر کی تھی، جس میں اداکارہ مغربی لباس زیب تن کی ہوئی تھی۔ اداکارہ کی انسٹاگرام پر پوسٹ کی جانے والی اس نئی تصویر کو مداحوں کی جانب سے بہت پسند کیا گیا تھا۔ پاکستانی اداکارہ ہیرا مانی کی دلکش تصویر سوشل میڈیا پر وائرل ہو گئی ہے۔ ہیرا مانی نے اپنے سوشل میڈیا اکاؤنٹ سے اپنی تصویر شیئر کی ہے۔ شیئر کی گئی تصویر میں اداکارہ مغربی لباس زیب تن کی ہوئی ہیں۔ اس سے قبل ہیرا مانی نے فوٹو اینڈ ویڈیو شیئرنگ ایپ انسٹاگرام پر اپنی چند تصاویر پوسٹ کی تھی۔ اداکارہ کی جانب سے شیئر کی گئی تصاویر میں وہ بہت خوبصورت لگ رہی تھی۔ اداکارہ ہیرا مانی نے سوشل میڈیا اکاؤنٹ سے اپنی تصویر شیئر کی تھی۔ پاکستانی شوبس انڈسٹری کی اداکارہ زالے سرحدی کی دلچسپ ویڈیو وائرل ہو گئی ہے۔ اداکارہ نے فوٹو اینڈ ویڈیو شیئرنگ ایپ انسٹاگرام پر اپنی ایک ویڈیو پوسٹ کی ہے، جسے مداحوں کی جانب سے بہت پسند کیا جا رہا ہے۔ شیئر کی گئی ویڈیو میں اداکاروں کو ایک مزاحیہ ڈائلگ کی لپ سنک کرتے ہوئے دیکھا جا سکتا ہے۔ اس سے قبل زالے سرحدی نے فوٹو اینڈ ویڈیو شیئرنگ ایپ انسٹاگرام پر اپنی کچھ تصاویر پوسٹ کی تھی۔ زالے سرحدی کی جانب سے شیئر کی گئی تصاویر میں اداکارہ بہت حسین لگ رہی تھی۔ یاد رہے کہ اس سے قبل زالے نے فوٹو اینڈ ویڈیو شیئرنگ ایپ انسٹاگرام پر اپنی تصاویر پوسٹ کی تھی۔ بول بریفز کی ویڈیو سب سے پہلے دیکھنے کے لیے بول بریفز کے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پر کلک کرنا نہ بھولیں۔